السلام علیکم ناظرین، ایکٹیو نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ 2018 انتخابات کے پیش نظر سی آر پی ایف وومن فورس کا فلیگ مارچ، یاخود پورہ ریلوے اسٹیشن، رین بازار، مادنہ پیٹ واٹر ٹینک، مولا کا چلہ، بڑا بازار علاقوں میں فلیگ مارچ کیا گیا۔ سری پی انجیالو کی ایکٹیو نیوز کے نمائندے سید شاہ سے بات چیت۔ ٹو تھاؤزنڈ ایٹین الیکشن کے لیے آج رین بازار میں سی آر پی ایف اور وومین فورس سے ہم فلیگ مارچ کیا۔ فلیگ مارچ ریلوے اسٹیشن سے آگے راجیش سائیکل ٹیکس، مادنہ پیٹ سائیکل واٹر ٹینک اور رین بازار چھمان اور مولا کا چلہ، بڑا بازار، گنگا نالا، ریٹرن ٹو جعفر روڈ سے پھر ادھر آیا۔ اس لیے سیونتھ الیکشن کے لیے رین یاقت پورہ رین بازار والوں کو بول رہا ہوں، تو اچھا فریڈم سے آپ آ کے ووٹ ڈال سکتے، وہ بھروسہ ہم رین بازار پولیس سے دے سکتے ہیں۔